اے سید ابرار اگر آپ ناتے ہو جاتے سبھی خوار اگر آپ ناتے اے سید ابرار اگر آپ ناتے قرآن کا اخلاق زمانے میں نہ ملتا قرآن کا اخلاق زمانے میں نہ ملتا اے صاحب کردار اگر آپ ناتے ہو جاتے سبھی خوار اگر آپ ناتے کمزور صدا ظلم کی چکی میں پستے کمزور صدا ظلم کی چکی میں پستے مظلوموں کے غم خوار اگر آپ ناتے ہو جاتے سبھی خوار اگر آپ ناتے رکھتا نہ کوئی ہاتھ یتیموں کے سروں پر رکھتا نہ کوئی ہاتھ یتیموں کے سروں پر مر جاتے یہ نادار اگر آپ ناتے ہو جاتے سبھی خوار اگر آپ ناتے ہوتی نہ کبھی بیٹیاں جنت کی ضمانت ہوتی نہ کبھی بیٹیاں جنت کی ضمانت عورت کے نگہدار اگر آپ ناتے ہو جاتے سبھی خوار اگر آپ ناتے امی نہیں بنتے کبھی دنیا کے معلم امی کبھی بنتے